ثم لا خفاء ان الاقسام الثلاثه الاولى مقدمه على القياس، وانما الاشتباه في تقديم القياس الجلي على الخفي وبالعكس، فاراد ان يبين ضابطه ليعلم بها تقديم احدهما على الاخر، فقال: ولما صارت العلة عندنا علة بأثرها لا بدورانها كما تقوله الشافعية من أهل الطرد، قدمنا على القياس الاستحسان الذي هو القياس الخفي إذا قوي أثره. گزشتہ سبق میں استحسان کی بحث شروع ہوئی تھی اور آپ نے پڑھا تھا کہ استحسان ہر وہ دلیل شرعی جو قیاس جلی کے مقابلے میں آئے، تو استحسان اسی دلیل کو کہیں گے جس کے مقابلے میں قیاس جلی موجود ہو، اگر قیاس جلی اس دلیل کے مقابلے میں نہیں تو پھر اس دلیل کو استحسان بھی نہیں کہیں گے. تو جو بھی دلیل شرعی ہو جس کے مقابلے میں قیاس آ جائے اس دلیل شرعی کو کیا کہا جاتا ہے؟ استحسان. چاہے وہ دلیل شرعی آیت ہو، چاہے وہ حدیث ہو، چاہے اجماع ہو، چاہے ضرورت ہو، اور چاہے قیاس خفی ہو. قیاس خفی، اب یہ بات تو تفصیل سے بیان ہو گئی کہ قیاس جلی کے مقابلے میں آیت آئے تو ظاہر سی بات ہے آیت کو ترجیح ہوگی، اس کو استحسان کہیں گے. قیاس جلی کے مقابلے میں حدیث آ جائے اس کو بھی ترجیح ہوگی، کیونکہ حدیث قطعی ہے، قیاس ظنی ہے، اور اس کو بھی کیا کہیں گے؟ استحسان کہیں گے. اور اگر قیاس جلی کے مقابلے میں اجماع آ جائے تو ظاہر سی بات ہے اجماع کو ترجیح ہوگی، اس کو کیا کہیں گے؟ استحسان. اور اسی طرح قیاس جلی کے مقابلے میں ضرورت آ جائے، حاجت ضرورت کو جو ہے ترجیح ہوگی، اس کو استحسان کہیں گے. اسی طرح کبھی قیاس کے مقابلے میں دوسرا قیاس آ جاتا ہے قیاس جلی کے مقابلے میں، تو اس کو بھی استحسان کہیں گے. وہاں پر پھر فرق یہ ہے کہ قیاس جلی جو ہے اس کی علت ظاہر ہوتی ہے، جبکہ قیاس خفی جو ہے اس کی علت خفی ہوتی ہے. بھائی خفی ہوتی ہے. اب یاد رکھیے احناف جو ہیں کبھی کبھار تو قیاس جلی پر عمل کرتے ہیں اور کبھی قیاس خفی پر عمل کرتے ہیں، یعنی استحسان پر. احناف کیا کرتے ہیں؟ کبھی کبھار قیاس جلی پر عمل کرتے ہیں اور قیاس خفی یعنی استحسان کو چھوڑ دیتے ہیں، اور کبھی کبھار استحسان پر عمل کرتے ہیں اور قیاس جلی کو چھوڑ دیتے ہیں. تو اس کے لیے ضابطہ چاہیے، قانون چاہیے کہ کہاں پر قیاس جلی کو ترجیح ہوگی اور کہاں پر قیاس خفی یعنی استحسان کو ترجیح ہوگی. تو اب وہ ضابطہ ذکر کرنے لگے ہیں. جی تو میں نے بتلایا کہ اب کیا کریں گے، ضابطہ چاہیے کہاں پر قیاس جلی کو ترجیح ہوگی اور کہاں پر قیاس خفی یعنی استحسان کو. تو یہاں کے لیے ضابطہ بیان کریں گے. بھئی دیکھیے پہلی تین قسمیں جو استحسان کی چار قسمیں گزری، جہاں پر وہ استحسان جو ہے وہ کس کے ساتھ تھا؟ آیت یا حدیث کی بنا پر تھا، یا اجماع کی بنا پر، یا ضرورت کی بنا پر. وہاں تو ظاہر سی بات ہے استحسان کو قیاس پر ترجیح ہی ہوگی، کیونکہ باقی ادلہ مضبوط ہیں کس کے مقابلے میں؟ قیاس جلی کے. تو وہاں تو ظاہر سی بات ہے اس کے لیے کسی ضابطے کی ضرورت نہیں. بھائی قرآن، حدیث، اجماع یا ضرورت، جہاں بھی قیاس جلی کے مقابلے میں آئیں گے قیاس جلی کو چھوڑ دیا جائے گا اور ان کو ترجیح دی جائے گی، یہ تو ظاہر سی بات ہے. البتہ اس کے اندر خفا تھا،
کہ قیاس جلی کے مقابلے میں قیاس خفی آئے تو پھر کس کو ترجیح دیں گے؟ میں نے تفصیل بیان کر دی، کبھی قیاس جلی کو ترجیح دیتے ہیں، کبھی قیاس خفی کو، تو کہاں پر کس کو کس طرح ترجیح دیں گے؟ اس کے لیے ضابطہ چاہیے تھا، وہ ضابطہ پھر آگے بیان کریں گے۔ کہتے ہیں ثم لا خفا ان الاقسام الثلاثۃ الاولی مقدمۃ علی القیاس، کہتے ہیں پھر اس بات میں کوئی خفا نہیں ہے کہ پہلی تین قسمیں جو ہیں استحسان کی وہ مقدم ہیں قیاس پر، یعنی قیاس جلی پر۔ وانما الاشتباہ فی تقدیم القیاس الجلی علی الخفی وبالعکس، اور اشتباہ جو ہے قیاس جلی کو قیاس خفی پر مقدم کرنے میں اور اس کے عکس میں ہے، یعنی قیاس خفی کو کس پر؟ قیاس جلی پر مقدم کرنے میں۔ فاراد ان یبین ضابطہ، تو ارادہ کیا مصنف نے بیان کرنے کا ایک ضابطہ، لیعلم بہا، تاکہ اس ضابطے کے ذریعے جان لیا جائے تقدیم احدہما علی الاخر، ایک کو دوسرے پر مقدم کرنے کو۔ فقال، پس فرمایا، یہاں سے آپ کو ضابطہ بتلائیں گے کہ کس مقام پر قیاس جلی کو ترجیح دیں گے، اس پر عمل کر لیں گے، استحسان کو چھوڑ دیں گے، اور کہاں استحسان پر عمل کریں گے اور قیاس جلی کو چھوڑ دیں گے۔ تو یاد رکھیے، خلاصہ بحث یہ کہ دونوں کی علت کو دیکھا جائے گا، جس کی علت قوی ہوگی اس کو ترجیح ہوگی، اور جس کی علت ضعیف ہوگی اس کو چھوڑ دیا جائے گا۔ بات سمجھ میں آ گئی بھائی؟ دار و مدار کس پر ہے؟ علت پر، یعنی علت کا اثر جس کا قوی ہوگا اس علت کو ترجیح ہوگی، اور جس کی علت کا اثر ضعیف ہوگا اس کو ترک کر دیا جائے گا۔ اگر قیاس جلی کی علت، اس کا اثر قوی ہوا تو قیاس جلی کو ترجیح دیں گے، استحسان کو چھوڑ دیں گے، اور اگر قیاس خفی کی علت کا اثر قوی ہوا تو اس کو ترجیح دیں گے اور قیاس جلی کو چھوڑ دیں گے۔ ضابطہ سمجھ میں آ گیا بھائی؟ کیا ضابطہ بیان ہوا؟ جس کی علت کا اثر قوی ہو، جس کی علت کا اثر قوی ہو اس کو ترجیح دیں گے اور دوسرے کو چھوڑ دیں گے۔ وَلَمَّا صَارَتِ الْعِلَّةُ عِنْدَنَا عِلَّةً بِأَثَرِهَا لَا بِدَوْرَانِهَا، اور جب علت ہمارے نزدیک وہ علت ہوئی ہے، بِأَثَرِهَا، کس کی وجہ سے؟ بھائی ہم نے جو کسی چیز کو ہم علت قرار دیتے ہیں قیاس کے اندر، تو صرف کیا علت حکم کے ساتھ پائی جاتی ہے؟ جہاں حکم ہوتا ہے وہاں علت ہوتی ہے، جہاں حکم نہیں ہوتا وہاں علت نہیں ہوتی۔ تو یعنی کیا دوران علت کی وجہ سے کہ علت حکم کے ساتھ گھوم رہی ہے، جہاں حکم ہے وہاں علت ہے، جہاں حکم نہیں وہاں علت، تو کیا اس دوران علت مع الحکم کی وجہ سے ہم نے کسی چیز کو ہم کسی چیز کو علت قرار دیتے ہیں، یا علت کے اثر کا اعتبار کرتے ہیں کہ وہ مؤثر بھی ہونی چاہیے؟ علت کے اثر کا ہمیں بہت تفصیلی گزر چکی کہ ہمارے نزدیک کوئی علت تبھی علت بنے گی جب وہ مؤثر بھی ہو، اور مؤثر ہونے کا پتہ کس سے چلتا تھا؟ کہ اس میں صلاحیت بھی ہو، عدالت بھی ہو، بھائی اس کا اثر ظاہر ہو، تو پھر ہم اس کو علت قرار دیتے ہیں۔ صرف حکم کے ساتھ ساتھ رہنے سے، یعنی اطراد کی وجہ سے ہم کسی چیز کو علت قرار نہیں دیتے بھائی۔ تو کہتے ہیں ولما صارت العلت عندنا علتا باثرها، اور جب علت ہمارے نزدیک علت ہوئی ہے اپنے اثر کی وجہ سے، لا بدورانها، اپنے چکر لگانے کی وجہ سے نہیں، کما تقول الشافعیہ من اہل الطرد، جیسے کہ شوافی کہتے ہیں اہل طرد میں سے، جو شوافی میں سے بات کیا ہے، جو اہل طرد ہیں، جیسے کہ وہ کہتے ہیں کہ طرد کو وہ دلیل بناتے ہیں بھائی، ہمارے نزدیک طرد دلیل نہیں ہے، بلکہ دلیل کیا ہے؟ علت کا مؤثر ہونا، علت کا اثر ظاہر ہو، اور اس کا پتہ کس سے چلتا تھا؟ اس میں علت میں صلاحیت بھی ہو اور اس کی عدالت بھی ہو، تفصیلی بحث پیچھے گزر چکی۔ قدمنا علی القیاس، بھائی یہاں سے یاد رکھیے
استحسان اور قیاس دو دو قسم پر ہیں، یہ یاد رکھیے بھائی. استحسان اور قیاس جلی دونوں کتنی قسم پر ہیں؟ دو دو قسم پر ہیں. ایک استحسان کی وہ قسم ہے جس کا اثر قوی ہو. استحسان کی ایک قسم وہ ہے جس کا اثر قوی ہو، اس کے مقابلے میں قیاس کی ایک قسم ہے جس کا اثر ضعیف ہو. قیاس استحسان کی ایک قسم ہے جس کا اثر قوی ہو، اور قیاس کی ایک قسم ہے جس کا اثر ضعیف ہو. تو یہاں پر کس کو ترجیح ہوگی؟ استحسان کو. جب استحسان کی علت جو ہے وہ قوی ہے، اس کا اثر ظاہر ہے، تو اس استحسان کو ترجیح ہوگی. کس پر؟ اس قیاس پر جس کا اثر ضعیف ہے. پہلی قسم کیا ہوئی؟ استحسان کی جس کا اثر قوی ہو. اور قیاس کی پہلی قسم کیا ہوئی؟ جس کا اثر ضعیف ہو. تو ظاہر سی بات ہے اعتبار کس کا تھا؟ قوت اثر کا تھا. تو قوت اثر کس میں زیادہ؟ استحسان میں. تو ایسے موقع پر استحسان کو ترجیح ہوگی اور قیاس جلی کو چھوڑ دیا جائے گا. دوسری قسم ہے استحسان کی جس کی صحت ظاہر ہو، بظاہر وہ استحسان صحیح دکھائی دیتا ہے، لیکن ذرا گہرائی میں گئے، تھوڑا اور غور کیا تو پتا چلا یہ فاسد ہے بھائی. استحسان کی پہلی قسم تو کیا تھی؟ جس کا اثر قوی ہو. اور قیاس کی پہلی قسم کیا تھی؟ جس کا اثر ضعیف ہو. وہاں پر کس کو ترجیح تھی؟ استحسان کو ترجیح تھی، کیونکہ ترجیح قوت اثر کے ذریعے ہے بھائی. دوسری قسم استحسان کی بیان کر رہا ہوں، توجہ سے سمجھ لیں بھائی. دوسری قسم استحسان کی وہ ہے کہ جس کا ظاہر بتلائے کہ یہ استحسان صحیح ہے. جس کا ظاہر کیا بتلائے؟ استحسان صحیح ہے، لیکن ذرا غور کیا، ذرا گہرائی میں گئے تو پتا چلا یہ استحسان تو فاسد ہے بھائی. یہ قیاس خفی تو کیا ہے؟ فاسد ہے. اس کے مقابلے میں ایک قیاس کی دوسری قسم ہے کہ جو بظاہر تو فاسد دکھائی دے، لیکن جب ذرا غور کیا، گہرائی میں گئے تو پتا چلا وہ صحیح ہے. وہ قیاس بھائی، وہ قیاس کیا ہے؟ صحیح. تو دوسری قسم استحسان کی کیا ہوئی؟ جو ظاہراً صحیح ہو لیکن گہرائی میں گئے تو فاسد نکلا. اس کے مقابلے میں قیاس ہے، وہ قیاس کی قسم کون سی ہے؟ جو ظاہراً فاسد دکھائی دے لیکن گہرائی میں گئے تو پتا چلا یہ صحیح ہے. یہاں کس کو ترجیح ہوگی؟ قیاس کو، ظاہر سی بات ہے، کیونکہ استحسان کی گہرائی میں گئے پتا چلا فاسد ہے، اور قیاس کی گہرائی میں گئے تو پتا چلا صحیح ہے. تو اس صحیح کو ترجیح دیں گے اور فاسد کو چھوڑ. ذاتا سمجھ میں آ گیا، معلوم ہوا استحسان کی دو قسمیں ہیں، ایک استحسان وہ جس کا اثر قوی ہو، اور ایک استحسان وہ جو ظاہراً صحیح اور گہرائی میں گئے تو فاسد. اس کے مقابلے میں ترتیب یاد رکھنا بھائی، استحسان کی پہلی قسم وہ جس کا اثر قوی ہو، اور دوسری قسم وہ جس کا ظاہر بتلائے یہ صحیح ہے لیکن گہرائی میں گئے تو پتا چلا فاسد. اس کے مقابلے میں قیاس کی بھی دو قسمیں ہیں، ایک قیاس کی پہلی قسم جس کا اثر ضعیف ہو، قیاس کی دوسری قسم جس کا ظاہر تو بتلائے یہ فاسد ہے لیکن گہرائی میں گئے تو پتا چلا یہ صحیح ہے بھائی. تو یاد رکھیے، اول کا اول ثانی کے اول پر مقدم ہے، اور ثانی کا ثانی اول کے ثانی پر مقدم ہے، ثانی کے اول پر مقدم ہے بھائی. کیا بات کی میں نے؟ دو قسمیں میں نے اسی لیے کہا تھا، ترتیب ذہن میں رکھو بھائی. بات آپ سمجھ چکے ہیں، ویسے میں عبارت ذکر کر رہا ہوں بھائی. استحسان کی پہلی قسم کیا؟ جس کا اثر قوی ہے. اور دوسری قسم کیا؟
جس کا ظاہر صحیح اور باطن فاسد، اس کے مقابلے میں دوسرے نمبر پر ہے کون؟ قیاس۔ قیاس کی پہلی قسم کیا؟ جس کا اثر ضعیف ہو، اور دوسری قسم کیا؟ ظاہراً فاسد ہو اور باطناً صحیح ہو۔ تو یاد رکھیے، اول کا اول کون ہے؟ اول استحسان، استحسان کا اول یعنی پہلی قسم، وہ مقدم ہے ثانی کے اول پر، یعنی قیاس کے ثانی کون ہے؟ قیاس ہے نا، تو قیاس، تو استحسان کا اول قیاس کے اول پر مقدم ہے، اس کو ترجیح دیں گے، اور ثانی کا ثانی یعنی قیاس کا ثانی وہ مقدم ہے کس پر؟ اول کے ثانی پر، یعنی استحسان کے، استحسان کے دوسری قسم پر بھائی، کیونکہ ہمارے نزدیک اعتبار ظاہر و باطن کا نہیں ہے، کسی چیز کو ظاہر ہونے کی وجہ سے یا کسی چیز کو باطن ہونے کی وجہ سے ترجیح نہیں ہے، استحسان جو ہے اس کی علت خفی ہوتی ہے، جبکہ قیاس کی علت کیا ہوتی ہے؟ ظاہر ہوتی ہے، تو یہاں ظاہر اور باطن کو نہیں دیکھنا، ظاہر کو اپنے ظاہر کی وجہ سے ترجیح دی جائے یا باطن کو اپنے باطن ہونے کی وجہ سے ترجیح دی جائے، ایسا نہیں ہے، بلکہ ہمارے نزدیک اعتبار کس چیز کا ہے؟ قوت اثر کا ہے، جس کا اثر قوی اس کو ترجیح ہوگی، جس کا اثر ضعیف اس کو چھوڑ دیا جائے گا بھائی۔ بحث سمجھ میں آ گئی بھائی؟ جی دیکھیے اب کتاب پر، تو کہتے ہیں قدمنا، کہ جب علت ہمارے نزدیک اپنے اثر کی وجہ سے علت بنی ہے نہ کہ اپنے دوران کی وجہ سے، قدمنا علی القیاسی، ہم نے مقدم کیا کس پر بھائی؟ ہم نے مقدم کیا قیاس پر۔ آگے کیا ہے؟ ول استحسان، یہ واو نہیں ہونا چاہیے، غلط بھائی، استحسان مفعول ہے قدمنا کے لیے، ہم نے قیاس پر مقدم کیا کس کو؟ استحسان کو، الذی ہوا، ہوا قیاس الخفی ہے، نہیں بھائی، یا تو دونوں پر الف لام ہونا چاہیے، قیاس پر بھی اور الخفی پر بھی، یا دونوں پر الف لام نہیں ہونا چاہیے، یہ موصوف صفت ہیں، تو ہم نے مقدم کیا قیاس پر کس کو؟ الاستحسان الذی ہوا قیاس خفی، اس استحسان پر، کس کو مقدم کیا؟ اس قیاس پر ہم نے اس استحسان کو مقدم کیا، الذی ہوا قیاس خفی، جو کہ قیاس خفی ہے، کس کو مقدم کیا؟ استحسان کو، کس پر مقدم کیا؟ قیاس جلی پر، استحسان کو مقدم کیا قیاس جلی پر، کب؟ اذا قوی اثرہ، جبکہ استحسان کا اثر قوی ہو، یہ وہ پہلی قسم آ گئی، لان المدار علی قوت التاثیر و ضعفہ، اس لیے کیونکہ دار و مدار جو ہے قوت تاثیر اور ضعف تاثیر پر ہے، لا علی الظہور والخفاء، ظہور اور خفا پر دار و مدار نہیں ہے، فإن الدنيا ظاهرة والعقبى باطنة، کیونکہ دنیا جو ہے وہ ظاہر ہے اور آخرت جو ہے وہ باطن ہے، چھپی ہوئی ہے، لیکنها ترجحت على الدنيا، لیکن وہ ترجیح پا گئی ہے کس پر؟ دنیا پر، بقوت اثرها، اپنے قوت اثر کی وجہ سے، من حيث الدوام والصفائی، دوام اور صفا کی وجہ سے، دنیا تو فانی ہے آخرت دائمی ہے بھائی، تو اس کو ترجیح ہے، اور دنیا میں اور اس کی نعمتوں میں وہ پاکیزگی اور صفائی نہیں جو آخرت کی نعمتوں کے اندر ہے بھائی، تو لہذا آخرت کیا ہے؟ تو ہمارے نزدیک دار و مدار ظہور یا ظاہر ہونے پر یا باطن ہونے پر نہیں ہے، بلکہ اعتبار کس چیز کا ہے؟ قوت اثر کا ہے، ظاہر اور باطن سے کوئی اثر نہیں پڑے گا، آپ نہیں دیکھتے کہ دنیا ظاہر ہے اور آخرت باطن ہے، لیکن پھر بھی باطن جو ہے اس کو کیا ہوئی؟ ظاہر پر ترجیح ہوئی قوت اثر کی وجہ سے، اور وہ قوت اثر کیا؟ کہ آخرت ہمیشہ باقی رہنے والی ہے، دنیا ختم ہو جانے والی ہے، اور دنیا کے اندر وہ پاکیزگی نہیں جو کس کے اندر ہے؟ آخرت میں اور جنت کے اندر ہے بھائی۔ وَأَمْثِلَتُهُ كَثِيرَةٌ،
یاد رکھیے یہ پہلی قسم تھی. یہاں پر کس کو ترجیح دی ہم نے؟ استحسان کو. کس پر ترجیح دی؟ قیاس جلی پر. یاد رکھیے اس کی بہت سی مثالیں ہیں, جگہ جگہ آپ کو اس کی مثالیں ملیں گی کتابوں میں جہاں استحسان کو قیاس جلی پر ترجیح ہوگی. قیاس جلی پر. اس کے مقابلے میں آگے دوسری قسمیں بیان ہوں گی استحسان کی بھی اور قیاس جلی کی بھی, اور وہاں قیاس جلی کو ترجیح ہوگی. اور یاد رکھنا قیاس جلی کو استحسان پر جو ترجیح ہے وہ صرف 22 مسئلے ہیں. 22 مسئلے بھائی جہاں پر کس کو ترجیح ہے؟ قیاس جلی کو. جہاں ترجیح ہے کس پر؟ استحسان پر. علماء محققین لکھتے ہیں کہ صرف 22 مسائل ایسے ہیں جہاں پر قیاس جلی کو ترجیح دی گئی اور استحسان کو چھوڑ دیا گیا, کیونکہ استحسان کی گہرائی میں گئے تو وہ کیا معلوم ہوا؟ پتا چلا وہ فاسد ہے. بھائی صورت سمجھ میں آ گئی؟ تو وہ صرف 22 مسائل ہیں جہاں قیاس جلی کو ترجیح دی گئی قیاس خفی پر, جبکہ قیاس خفی کو ترجیح دی گئی ہو کس پر؟ قیاس جلی پر. اس کی بے شمار مثالیں ہیں. کہتے ہیں وہ امثلتہ کثیرتن, اور اس کی مثالیں بہت زیادہ ہیں, یعنی جس میں استحسان کو ترجیح ہو کس پر؟ قیاس جلی پر. منہا سور سباع الطیر المذکور آنفا, اور اس میں سے ایک مثال کیا ہے؟ وہ جو چیرنے پھاڑنے والے پرندوں کے کا جھوٹا ہے المذکور آنفا, جس کو ابھی ذکر کیا گیا. اوپر بھائی ذکر ہوا تھا بھائی کہ پرندوں کے جو چیرنے پھاڑنے والے پرندے ہیں قیاس تقاضا کرتا تھا ان کے جھوٹے کو کیا قرار دیا جائے؟ ناپاک قرار دیا جائے. اور استحسان نے یعنی قیاس خفی نے آ کر کیا بتلایا؟ کہ پاک قرار دیا جائے, کیونکہ یہ کس کے ذریعے پیتے ہیں؟ چونچ کے ذریعے, اور چونچ تو ہڈی ہے, اس میں تو نجاست سرایت نہیں کرتی, لہذا ان کا جھوٹا کیا ہونا چاہیے؟ تو دیکھو وہاں کس کو ترجیح دی تھی؟ استحسان کو, یعنی قیاس خفی کو. آنفن یاد رکھیے, آنفن آنفن کا معنی ہے ابھی. اردو میں اس کا ترجمہ ابھی کریں گے, لیکن یاد رکھو اردو کا ابھی دو قسم پر ہے. ایک وہ ابھی جو زمانہ حال میں ہو. کون سا ابھی؟ زمانہ حال. آپ سے کوئی پوچھتا ہے آپ کیا کر رہے ہیں اس وقت؟ آپ کہتے ہیں میں ابھی پڑھ رہا ہوں. ابھی کیا کر رہا ہوں؟ یہ کون سا ابھی ہے؟ زمانہ حال والا. اور ایک ابھی ہے اردو ہی, اردو کے اندر ابھی ہی اس کو کہتے ہیں, لیکن وہ زمانہ ماضی والا ہوتا ہے, تھوڑا پہلے. آپ سے کوئی پوچھے زید کب گیا؟ آپ کہتے ہیں ابھی گیا. کیا مانا؟ یہ حال والا ابھی ہے یا ماضی؟ تھوڑا سا ابھی, یعنی اس سے پہلے. بھائی تو اردو میں تو دونوں کے لیے ابھی کا لفظ ہے, لیکن عربی میں الگ لفظ ہیں. بھائی حال والا ابھی ہو تو اس کو کے لیے ہے الان. بھائی الان ابھی, اور وہ جو تھوڑا وقت پہلے ماضی والا ابھی ہے اس کے لیے آنفن ہے. بھائی آنفن تو کہتے ہیں منہا سور سباع الطیر المذکور آنفن. کہتے ہیں اس کی ایک میں سے ایک جو ہے وہ پرندوں کے, وہ چیرنے پھاڑنے والے پرندوں کے جھوٹا جو ابھی ذکر کیا گیا. فین الاستحسان فیہ قوی الاثر, بس استحسان جو ہے اس کے اندر وہ قوی الاثر ہے, اس کا اثر قوی ہے. ولذا یقدم علی القیاس کما حررت, اور اسی وجہ سے وہ مقدم ہوگا قیاس پر جیسے کہ میں نے لکھا. وفی ھذا اشارت, اور اس کے اندر اشارہ ہے. الا ان العمل بالاستحسانی, کہ استحسان پر عمل کرنا لیس بخارج من الحجج الاربعہ, یہ چار دلیلوں میں سے خارج نہیں ہے. ہم کس پر بعض اوقات عمل کرتے ہیں؟ استحسان پر. تو یہ بتلا رہے ہیں کہ ماتن جو عبارت لے کر آئے اس میں اس بات کی طرف اشارہ کر دیا انہوں نے کہ جو استحسان ہے چار دلیلوں سے باہر نہیں ہے, یہ انہی میں سے ایک دلیل ہے. صورت سمجھ میں آ رہی ہے بھائی؟ بھائی دلیلیں چار ہیں نا, قرآن, حدیث, اجماع اور قیاس. تو اوپر جو عبارت لے کر آئے والاستحسان الذی ہوا قیاس خفی, اور وہ استحسان جو کیا ہے؟ قیاس
کافی ہے. معلوم ہو استحسان بھی قیاس ہی کا نام ہے، تو یہ چوتھی قسم ہی میں داخل ہے، اس سے خارج نہیں. تو آپ یہ نہ کہیں کہ حناف نے تو بعض جگہ ایک پانچویں چیز کو بھی دلیل بنا لیا اور وہ کیا ہے؟ استحسان ہے، بلکہ یہ قیاس ہی ہے، یہ قیاس خفی ہے. اور اسی کے لیے اسی وجہ سے ماتن نے کیا ذکر کیا؟ وہو قیاس خفی. تو یہ جو قیاس خفی انہوں نے کہا، اس میں اشارہ ہے الى ان العمل بالاستحسان، کے استحسان پر عمل کرنا لیس بخارج من الحجج الاربعہ، یہ چار دلیلوں سے خارج نہیں ہے، بل هو نوع اقوى للقياس، بلکہ قیاس کی زیادہ قوی قسم ہے، قیاس کی زیادہ قوی قسم ہے. فلا طعن علی ابی حنیفہ رحمہ اللہ، لہذا امام اعظم ابو حنیفہ رحمہ اللہ پر یہ طعن، یہ اعتراض نہیں کیا جا سکتا، فی انہ یعمل بما سوى الادلۃ الاربعۃ، کہ وہ عمل کرتے ہیں چار دلیلوں کے علاوہ پر. وہ کس پر؟ ان پر یہ اعتراض نہیں کیا جا سکتا کہ وہ تو بعض جگہ استحسان پر عمل کرتے ہیں، چار دلیل اور استحسان تو پانچویں قسم بن گئی، تو چار دلیلوں کے علاوہ پر وہ عمل کر رہے ہیں. جواب گزر گیا کہ استحسان کوئی الگ چیز ہے ہی نہیں، یہ کیا ہے؟ یہ قیاس ہی ہے بس، البتہ یہ ذرا خفی ہے بھائی. جی یہ پہلی قسم بیان ہو گئی جس میں استحسان کو ترجیح تھی. اب دوسری قسم، وقدمنا القیاس، اور ہم نے قیاس کو مقدم کیا. بھائی یہ دوسری قسم میں کون مقدم ہوتا تھا؟ قیاس جلی. وقدمنا القیاس، اور ہم نے قیاس جلی کو مقدم کیا، لصحت اثره الباطنی، بوجہ اس کے باطنی اثر کے صحیح ہونے کے. دوسری قسم میں کیا تھا؟ قیاس. قیاس کی دوسری قسم کیا تھی؟ ظاہرا فاسد معلوم ہو، لیکن گہرائی میں گئے تو صحیح. وہی بات تو بیان کر رہے ہیں، لصحت اثره الباطنی، بوجہ اس کے باطنی اثر کے صحیح ہونے کے. تو اس قیاس کو ہم نے مقدم کیا، علی الاستحسانی، کس پر؟ اس استحسان پر، الذی ظہر اثرہ، جس کا اثر تو ظاہر ہے، وخفی فسادہ، اور اس کا فساد خفی ہے بھائی. کما اذا تلا آیت سجدتی، جیسے کہ تلاوت کی کسی شخص نے آیت سجدہ، فی صلاتی ہی اپنی نماز میں، فانہ یرکع بها قیاسا، پس یہ اس کے کی وجہ سے کیا کرے گا؟ رکو کرے گا قیاسا، قیاس یہ تقاضا کرتا ہے. وفی الاستحسانی لا یجزئہ، اور استحسان کے اعتبار سے یہ کافی نہیں، استحسان یہ کہتا ہے کہ یہ کافی نہیں. بھئی مسئلہ آپ جانتے ہیں کہ آیت سجدہ تلاوت کی جائے یا آیت سجدہ کوئی سن لے تو اس پر سجدہ واجب ہو جاتا ہے، اور نماز سے باہر ہے تو پھر وہ ایک سجدہ کر لے، اور اگر نماز میں کوئی شخص آیت سجدہ تلاوت کر لے تو ایک طریقہ تو یہ ہے کہ جیسے آیت سجدہ پوری کرے اسی وقت سیدھا سجدے میں چلا جائے، اور پھر سجدے سے سیدھا واپس کھڑا ہو جائے اور پھر آگے تلاوت شروع کر دے. اور دوسرا طریقہ یہ کہ آیت سجدہ پوری کرتے ہی رکوع میں چلا جائے، اور رکوع کے اندر رکوع کے ساتھ ساتھ آیت سجدہ کے سجدے کی بھی نیت کر لے، اس کے سجدے کی بھی کیا کر لے؟ نیت کر لے، یعنی تداخل کر دے رکوع میں اور آیت سجدہ کے سجدے میں، دونوں میں کیا کر دے؟ تداخل. تو یہ سجدہ کس میں ادا ہو جائے گا؟ رکوع ہی میں ادا ہو جائے گا. صورت سمجھ میں آ گئی؟ یہ بات تو آپ کو علم ہے ہی پہلے سے بھائی، رمضان میں حفاظ عموماً یوں کرتے رہتے ہیں، رکوع کے اندر ہی سجدے کی نیت کر لیتے ہیں. اب دیکھیے یہاں اس کی تقریر یاد رکھنا بھائی، ایک تقریر میں بیان کر دیتا ہوں، ایک تقریر پھر شارح کریں گے، تھوڑا سا فرق ہوگا، زیادہ نہیں، لیکن میری تقریر یاد رکھیں، زیادہ آسانی سے بات آپ کو یاد رہے گی. ہم کون سے قسم پڑھ رہے ہیں؟ دوسری قسم. استحسان کی بھی دوسری قسم آئے گی، قیاس کی بھی دوسری قسم آئے گی. اور استحسان کی دوسری قسم کیا تھی؟ ظاہر صحیح نظر آئے، گہرائی میں گئے تو فاسد.
اور قیاس کی دوسری قسم کیا تھی؟ ظاہراً فاسد، گہرائی میں گئے تو صحیح. اب دیکھیے یہ قیاس جو ہے، قیاس کا ظاہر یہ بتلاتا ہے کہ یہ سجدہ جو ہے رکوع میں ادا نہیں ہونا چاہیے. قیاس کا ظاہر کیا بتلاتا ہے؟ یہ سجدہ رکوع میں ادا نہیں ہونا چاہیے. وجہ یہ کہ دیکھو رکوع میں بھی جھکنا ہے اور سجدے میں بھی جھکنا ہے. ہاں سجدے میں ذرا زیادہ جھکنا ہے، رکوع میں تھوڑا کم جھکنا ہے. تو دونوں کے اندر جھکنا پایا گیا یا نہیں پایا گیا؟ پایا گیا. تو قیاس جلی کا ظاہر بتلاتا ہے، ظاہر بتلاتا ہے بھائی، توجہ سے سننا بھائی، قیاس جلی کا ظاہر بتلاتا ہے کہ یہ سجدہ رکوع میں ادا نہیں ہونا چاہیے. اس لیے کیونکہ دونوں اگرچہ ایک جیسے ہیں، رکوع میں بھی جھکنا، سجدے میں بھی جھکنا، ہاں یہ ہے سجدے میں ذرا زیادہ جھکنا ہے، تو صرف جھکنے کی بنا پر دونوں ایک دوسرے جیسے ہیں. یہ سجدہ بھی کس کی طرح ہوا؟ رکوع کی طرح ہوا. لہذا رکوع میں کیا ہونا چاہیے؟ ادا ہونا چاہیے. کہتے ہیں ظاہراً یہ فاسد ہے بھائی، قیاس جلی بتلاتا ہے ظاہراً یہ کیا ہے، کیونکہ چلو ٹھیک ہے دونوں کی صورت ایک جیسی ہے، رکوع میں بھی جھکنا سجدے میں بھی، لیکن صرف صورت ایک جیسی ہونے پر شرعی حکم نہیں لگایا جا سکتا بھائی. تو قیاس جلی کا ظاہر کیا بتلاتا ہے؟ یہ ظاہر، یہ سجدہ رکوع میں ادا نہیں ہونا چاہیے بھائی، یہ ظاہر بتلاتا ہے قیاس جلی کا. توجہ ہے سبق کی طرف، پھر سنو بھائی، قیاس جلی کا ظاہر بتلاتا ہے کہ یہ سجدہ رکوع میں ادا نہیں ہونا چاہیے، کیونکہ یہ حکم اگر آپ لگاتے ہیں کہ یہ سجدہ رکوع میں ادا ہو جائے گا صرف ان کی ظاہری صورت کی بنا پر، کیونکہ رکوع میں بھی جھکنا ہے، سجدے میں ذرا زیادہ جھکنا ہے، تو دونوں میں جب جھکنا پایا گیا تو سجدے کو ادا ہو جانا چاہیے رکوع میں، یہ ظاہراً فاسد ہے بھائی، کیونکہ صرف مشابہت سوری کی بنا پر شرعی حکام نہیں لگایا جا سکتا. لیکن جب ہم ذرا گہرائی میں گئے، ہم نے غور کیا کہ جس طرح رکوع کے اندر اللہ کی تعظیم ہے، اسی طرح یہ جو سجدہ تلاوت واجب کیا گیا، یہ بھی اللہ کی تعظیم کے لیے واجب کیا گیا بھائی. کس لیے واجب کیا گیا؟ اللہ کی تعظیم کے لیے. تو رکوع میں جس طرح اللہ کی تعظیم کا اظہار ہے، اسی طرح سجدہ تلاوت میں بھی اللہ کی تعظیم کا اظہار ہے، لہذا اس کو ادا ہو جانا چاہیے. اس کو کیا ہونا چاہیے؟ کیونکہ رکوع جیسے اللہ کی جیسے وہ سجدہ تلاوت اللہ کی تعظیم کے لیے تھا، یہ رکوع بھی کس لیے ہے؟ اللہ کی تعظیم کے لیے ہے، لہذا اس کو ادا ہو جانا چاہیے رکوع میں. یہ قیاس جلی کے باطن نے بتلایا کہ اس کو ادا ہونا چاہیے بھائی، اور یہ صحیح ہے. یہ کیا ہے؟ صحیح. کیونکہ یہ سجدہ تلاوت کس لیے واجب ہے؟ اللہ کی تعظیم کے اظہار کے لیے، اور اللہ کی تعظیم کا اظہار ہی رکوع کے اندر بھی مقصود ہے، تو لہذا دونوں کا مقصد ایک ہی ہوا، لہذا اس رکوع کے اندر سجدہ تلاوت کو ادا ہو. یہ قیاس جلی کا باطن ہے اور یہ درست ہے بھائی. قیاس جلی کا ظاہر تو کیا تھا؟ کہ صرف مشابہت سوری پر یہ ادا نہیں ہونا چاہیے، صرف صورتن ایک جیسی ہے، صورت ایک جیسی ہونے پر شرعی حکم نہیں لگایا جا سکتا، لیکن وہ ظاہر کیا تھا؟ فاسد تھا، کیونکہ ہم گہرائی میں گئے تو پتا چلا کہ اس کو کیا ہونا چاہیے؟ ادا ہو جانا چاہیے، کیونکہ وہ سجدہ تلاوت اللہ کی تعظیم کے لیے تھا، تو یہ رکوع بھی کس لیے ہے؟ اللہ کی تعظیم کے لیے ہے بھائی، اللہ کی تعظیم کے لیے ہے. چنانچہ اسی وجہ سے سجدے پر رکوع کے لفظ کا اطلاق ہوا ہے قرآن میں بھی بھائی، سجدے پر
رکو کے لفظ کا اسی وجہ سے اطلاق بھی ہوا ہے بھائی، قرآن میں آتا ہے وَخَرَّ رَاكِعًا وَأَنَابًا، وَخَرَّ رَاكِعًا وَأَنَابًا، اور حضرت داؤد علیہ السلام سجدے میں گر پڑے اور اللہ کی طرف رجوع کیا بھائی. یہاں آپ تفاسیر اٹھائیں گے تو یہی ملے گا آپ کو، وہ سجدے میں گر پڑے. معلوم ہوا رکو بول کر کیا مراد ہے؟ سجدہ مراد ہے، اسی وجہ سے کیونکہ مقصود کیا ہے؟ اللہ کی تعظیم ہے بھائی. دلیل سمجھ میں آئی؟ یہ قیاس جلی کا ظاہر کس طرح فاسد ہے اور قیاس جلی کا باطن کس طرح صحیح ہے، یہ بیان کیا. اب استحسان کا سنو بھائی. استحسان کی دوسری قسم کیا تھی؟ کہ ظاہراً صحیح ہو اور باطناً فاسد. استحسان بتلاتا ہے، اس کا ظاہر بتلاتا ہے کہ یہ ادا نہیں ہونا چاہیے یہ سجدہ رکوع کے اندر. قیاس کرتے ہوئے بھائی نماز کے سجدے پر، جیسے نماز کے اندر ایک ہے رکوع ایک ہے سجدہ، کیا رکوع کے اندر اسی سجدے کی نیت کر لو ادا ہو جائے گا نماز والا سجدہ؟ نہیں. جیسے نماز کے اندر رکوع اس سجدے کا قائم مقام نہیں ہو سکتا، اسی طرح یہ رکوع اس سجدہ تلاوت کا بھی قائم مقام نہیں ہو سکتا بھائی. یہ رکوع سجدہ تلاوت کا بھی قائم مقام نہیں ہو سکتا. تو یہ سجدہ تلاوت رکوع میں ادا نہیں ہونا چاہیے، اس کو کس پر قیاس کیا ہم نے؟ نماز کے سجدے پر. جیسے نماز کا سجدہ رکوع میں ادا نہیں ہوتا، اسی طرح یہ سجدہ تلاوت بھی رکوع میں ادا نہیں. تو اس سجدہ تلاوت کو ہم نے قیاس کیا کس پر؟ نماز کے سجدے پر. کس پر؟ نماز کا سجدہ ہوا مقیس علیہ، اور یہ سجدہ تلاوت کیا ہوا؟ مقیس. جیسے وہ مقیس علیہ یعنی نماز کا سجدہ رکوع میں ادا نہیں ہوتا، یہ سجدہ تلاوت بھی رکوع میں ادا نہیں ہونا چاہیے. یہ استحسان کے ظاہر نے بتلایا، استحسان کے ظاہر نے بتلایا. لیکن ہم ذرا گہرائی میں گئے تو پتا چلا یہ استحسان فاسد ہے. گہرائی میں گئے تو ہم نے غور کیا تو پتا چلا بھائی وہ جو نماز کا سجدہ تھا اس پر آپ اس سجدہ تلاوت کو قیاس نہیں کر سکتے. یہ تو قیاس مال فارق ہے، فارق مختلف الگ. ایک چیز کو اپنے جیسی چیز پر قیاس کیا جاتا ہے، اپنے سے مختلف چیز پر قیاس نہیں کیا جاتا. یہ آپ مختلف چیز پر اس کو قیاس کر رہے ہیں، یہ قیاس مال فارق ہے. یہ سجدہ تلاوت اور چیز ہے، وہ نماز کا سجدہ اور چیز ہے. وہ تو باقاعدہ الگ مقصود ہے، مطلوب ہے. جس طرح نماز کا رکوع الگ مقصود ہے، اسی طرح نماز کا سجدہ بھی الگ مقصود ہے. اس کا باقاعدہ الگ حکم دیا گیا ہے. قرآن میں اللہ کیا فرماتے ہیں؟ ورکعوا واسجدوا، ورکعوا واسجدوا. رکوع کا الگ حکم، سجدے کا الگ حکم، دونوں الگ الگ مقصود ہیں. اس وجہ سے وہ نماز والا سجدہ رکوع کے اندر ادا نہیں ہوتا. جبکہ یہ والا سجدہ جو ہے، یہ سجدہ تلاوت والا، یہ تو اللہ کی تعظیم کے طور پر ہے بھائی. اللہ کی تعظیم کے طور پر مقصود ہے کہ جب یہ آیت پڑھو تو اللہ کی طرف سے حکم ہے میری تعظیم کا اظہار کرو. متکبرین کی طرح نہ بنو کہ اس موقع پر سجدہ نہ کرو. متکبرین یعنی مشرکین مکہ ہماری یہ آیتیں سن کر ان پر ایمان نہیں لاتے، اور جہاں پر ہماری عظمت بیان ہوتی ہے وہاں پر ان کو سجدے میں گرنا چاہیے، لیکن وہ سجدے میں نہیں گرتے. تو تم ان متکبرین کی مخالفت کرو. یہ جو ہماری عظمت والی آیت جب آ جائے تو تم کس میں گر جاؤ؟ میری تعظیم کا اظہار کرو اور متکبرین کی کیا کرو؟ مخالفت کرو بھائی. تو لہذا یہ سجدہ تلاوت اس کے لیے مقصود کیا ہے؟ اللہ کی تعظیم، یعنی متکبرین کی مخالفت مقصود ہے. اور یہ مقصد رکوع میں بھی حاصل ہو جاتا ہے. کس میں حاصل ہو جاتا ہے؟ رکوع میں بھی حاصل ہو جاتا ہے.
کیونکہ عادتاً رکوع میں جانا اس کو عاجزی سمجھا جاتا ہے یا نہیں بھائی؟ رکوع میں جانے کو کیا سمجھا جاتا ہے؟ عاجزی سمجھا جاتا ہے، عاجزی. تو لہذا رکوع کا مقصد بھی عاجزی اور اللہ کی تعظیم کا اظہار، بھائی عاجزی کا اظہار، اور سجدہ تلاوت کا بھی یہی مقصد. لہذا یہ کیا ہونا چاہیے؟ یہ اس میں ادا ہو جانا چاہیے. کیا ہونا چاہیے؟ ادا ہو جانا چاہیے بھائی. ہاں البتہ پھر بھائی اس پر سوال ہوتا ہے کہ پھر تو نماز سے باہر بھی رکوع کر لے، اس میں سجدہ تلاوت کی نیت کر لے. لیکن آپ کہتے ہیں نماز سے باہر رکوع سے ادا نہیں ہوگا، باقاعدہ سجدہ کرنا پڑے گا. وجہ یہ کہ نماز کا رکوع جو ہے وہ عبادت ہے ہمارا نام، اور نماز سے باہر رکوع عبادت نہیں ہے بھائی. نماز سے باہر تو رکوع عبادت نہیں ہے، تو وہ چونکہ عبادت ہے اس لیے اس کے اندر تو سجدہ تلاوت ادا ہو جائے گا، لیکن باہر ویسے رکوع کیا جائے اس کے لیے سجدہ تلاوت ادا نہیں ہوگا بھائی. یہاں تک بات سمجھ میں آ گئی؟ تو استحسان کا ظاہر بتلا رہا تھا، قیاس کیا ہم نے اس کو نماز کے سجدے پر، تو استحسان کے ظاہر نے بتلایا جس طرح نماز کا سجدہ نماز کے رکوع میں نیت کر لو تو ادا نہیں ہوتا، الگ کرنا پڑے گا. تو لہذا سجدہ تلاوت کو بھی رکوع میں ادا نہیں ہونا چاہیے. لیکن ذرا ہم گہرائی میں گئے تو پتہ چلا کہ یہ آپ کا استحسان فاسد ہے، فاسد ہے، کیونکہ یہ قیاس مع الفارق ہے بھائی. یہ کیا ہے؟ قیاس مع الفارق ہے. نماز کا سجدہ تو الگ مقصود ہے، رکوع الگ مقصود ہے، جبکہ سجدہ تلاوت میں مقصود کیا ہے؟ اللہ کی تعظیم ہے، اور یہ تعظیم رکوع کے اندر بھی یہ مقصد حاصل ہو جاتا ہے، لہذا رکوع کے اندر بھی اس کو ادا ہو جانا چاہیے. صورت سمجھ میں آ گئی بھائی؟ یہ تو تفصیل بیان ہی، خلاصہ کلام کیا ہوا؟ قیاس کا ظاہر بتلا رہا تھا ادا نہیں ہونا چاہیے، قیاس کے باطن نے بتلایا کہ ادا ہو جانا چاہیے. استحسان کا ظاہر بتلا رہا تھا کہ ادا نہیں ہونا چاہیے، لیکن گہرائی میں گئے تو پتہ چلا ہمارا یہ استحسان فاسد تھا بھائی. یہ کیا تھا؟ فاسد تھا. صورت سمجھ میں آ گئی؟ قیاس ایک ظاہر تھا ایک خفی تھا. ظاہر نے قیاس ظاہر نے بتلایا ادا نہیں ہونا چاہیے، قیاس ظاہر نے بتلایا ادا نہیں ہونا چاہیے. صرف صورتاً مشابہت ہے نا، اور صورتاً مشابہت پر تو حکم نہیں لگایا جا سکتا، لیکن ہم گہرائی میں گئے تو پتہ چلا کہ یہ قیاس جلی کا ظاہر فاسد ہے. کیا ہے؟ فاسد ہے. اور استحسان کے ظاہر نے کیا بتلایا؟ کہ ادا نہیں ہونا چاہیے. کس پر قیاس کرتے ہوئے؟ نماز کے سجدے پر. لیکن ہم گہرائی میں گئے تو پتہ چلا ہمارا یہ استحسان فاسد ہے. صورت سمجھ میں آ گئی بھائی؟ اب دیکھیے بھائی، کما اذا تلا آیت السجدتی فی صلاتی ہی، جیسے کہ تلاوت کی آیت سجدہ اپنی نماز میں، فَإِنَّهُ يَرْكَعُ بِهَا قِيَاسًا وَفِي الْاِسْتِحْسَانِ لَا يُجْزِئُهُ، تو وہ رکوع کرے گا اس کی وجہ سے قیاسن، اور استحسان میں یہ کافی نہیں ہے. الاصل فی ھذا، اصل اس کے اندر یہ ہے کہ انہ ان قرا آیت السجدتی، کہ اگر کوئی شخص پڑھ لے آیت سجدہ، تو یسجد لہا، کہ اس کے لیے پھر کیا کر لے؟ جہاں آیت سجدہ پڑھ لے پوری کرتے ہی کہاں چلا جائے؟ سجدے میں، تو اس کے لیے پس وہ سجدہ کر لے. ثم یقوم، پھر کیا کرے؟ پھر کھڑا ہو جائے. فیقرأ ما بقیہ، پھر ما بقیہ قرات کرے بھائی، اس کے بعد پڑھ لے تلاوت کرے. ویرکع اذا جاء آوان الرکوعی، اور پھر رکوع کرے جس وقت رکوع کا وقت آ جائے. آیت سجدہ کے وقت پڑھتے ہی فوراً کس میں چلا جائے؟ ایک طریقہ سیدھا سجدے میں چلا جائے، اور پھر کھڑا ہو کر قرات شروع کر دے، اور پھر جب رکوع آئے تو اپنے موقع پر کیا کر لے؟ رکوع کر لے. یہ ایک قسم. وَإِن رَكَعَ فِي مَوْضِعِ آیَتِ السَّجْدَةِ، اور اگر رکوع کر لیا آیت سجدہ کے مقام پر، وَيَنْوِي التَّدَاخُلَ، اور نیت کس کی کر لی؟
تداخل کی کس کے درمیان؟ بین رکوع الصلاۃ و سجدۃ التلاوت، نماز کے رکوع میں اور سجدۃ تلاوت میں. کما ہوا المعروف بین الحفاظ، جیسے کہ یہ معروف ہے کس کے درمیان؟ حافظوں کے درمیان. یجوز قیاسا، تو یہ قیاسا جائز ہے، لا استحسانا نہ کہ استحسانا. جی اب شارح تقریر کریں گے، میں نے تفصیل بیان کر دی. کہتے ہیں وجہ القیاس، قیاس کی وجہ یہ ہے کہ ان رکوع و سجود متشابہان، کہ رکوع اور سجدہ کیا ہیں؟ دونوں آپس میں متشابہ ہیں. بھائی دونوں آپس میں متشابہ ہیں. فی الخضوع، کس کے اندر؟ خضوع جھکنے میں. رکوع اور سجدہ ایک دوسرے کے متشابہ ہیں جھکنے میں. ولہذا اطلق رکوع علی السجود، اور اسی وجہ سے اطلاق کیا گیا رکوع کا سجدے پر. فی قوله تعالی، اللہ تعالیٰ کے اس قول میں، وخر راکعا وانابا، حضرت داؤد علیہ السلام سجدے میں گر پڑے، وانابا اور رجوع کیا. یہ تو تھی وجہ قیاس. بھائی اب وجہ الاستحسان، استحسان کی وجہ یہ کہ انا امرنا بالسجودی، کہ ہمیں حکم دیا گیا ہے سجدے کا. وہ ہوا غایت التعظیم، اور وہ انتہا درجے کی تعظیم ہے. والرکوع دونہ، اور رکوع سے کم درجے کا ہے. ولہذا لا ينوب عنہ فی الصلاۃ، اسی وجہ سے قائم مقام نہیں ہوگا یہ رکوع. عنہ یعنی سجودی، کس سے؟ وہ نماز والے سجدے کے قائم مقام نہیں ہوگا. فی الصلاۃ، نماز میں. فقضا فی سجدۃ تلاوتی، اسی طرح کس میں ہے؟ جب وہ نماز کو نماز والے سجدے کا قائم مقام نہیں ہو سکتا، تو اسی طرح سجدۃ تلاوت میں بھی ہے، یہ اس کا بھی قائم مقام نہیں ہو سکتا. فہذا الاستحسان ظاہر اثرہ، بس یہ جو استحسان ہے اس کا اثر ظاہر ہے. ولیکن خفی فسادہ، لیکن اس کا فساد خفی ہے. وہ ہوا، اور وہ یہ کہ ان سجود فی التلاوت لم یشرع قربتا مقصودۃ بنفسہا، کہ سجدہ جو ہے، سجود یاد رکھیے مصدر ہے، کہ سجود سجدہ کرنا جو ہے تلاوت میں، لم یشرع قربتا مقصودۃ بنفسہا، وہ مشروع نہیں ہے قربت مقصودہ ہو کر اپنی ذات کے اعتبار سے. یہ جو سجدہ تلاوت ہے یہ الگ کوئی قربت مقصودہ نہیں ہے، کوئی الگ عبادت نہیں ہے. وَإِنَّمَا الْمَقْصُودُ التَّوَاضُعُ، اور مقصود اس کے لیے صرف کیا ہے؟ تواضع مقصود ہے، یہ الگ عبادت نہیں، الگ قربت مقصودہ نہیں، تو یہ اس کے لیے تواضع مقصود ہے. وَالرُّكُوعُ فِي الصَّلَاةِ يَعْمَلُ هَذَا الْعَمَلَ، اور رکوع نماز کے اندر یہ عمل کرتا ہے، یعنی اس کے لیے اللہ کے سامنے عاجزی کا اظہار ہے. لا خارجہا، خارج میں یہ عمل عاجزی کا اظہار اس سے نہیں ہوتا. فلہذا لم نعمل بھی، اسی وجہ سے ہم نے اس پر عمل نہیں کیا. کس پر؟ اس استحسان پر، جس کا ظاہر تو صحیح تھا لیکن باطن میں گئے تو وہ فاسد نکلا، اسی وجہ سے ہم نے اس استحسان پر عمل نہیں کیا. بل عملنا بالقیاس المستطرت صحتہ، بلکہ ہم نے عمل کیا اس قیاس پر کہ پوشیدہ ہے جس کی صحت، اس کا صحیح ہونا. وقلنا، اور کہا ہم نے، یجوز اقامت الرکوع مقام سجود التلاوتی، کہ جائز ہے رکوع کو قائم کرنا مقام سجود التلاوتی، کس کی جگہ پر؟ سجدہ تلاوت کی جگہ پر. بخلاف الصلاۃ، بخلاف صلاۃ کے، فإن الرکوع فیہا مقصود علاحدۃ والسجود علاحدۃ، وہاں پر رکوع علیحدہ مقصود ہے نماز میں اور سجدہ علیحدہ مقصود ہے. فلا ينوب احدهما عن الاخر، تو پس ایک جو ہے وہ دوسرے کا قائم مقام نہیں بنے گا. بھائی یہاں تک تقریر سمجھ میں آ گئی؟ قیاس جلی نے کہا کہ نہیں ہونا چاہیے، کیونکہ مشابہت سوری کی وجہ سے کوئی شرعی حکم نہیں لگایا جا سکتا، لیکن گہرائی میں گئے تو پتا چلا قیاس جلی کا ظاہر فاسد ہے. اس نے تو کہا تھا نہیں ہونا چاہیے، بلکہ کیا ہو؟ ادا ہونا چاہیے. اور استحسان کے ظاہر نے بتلایا کہ نہیں ادا ہونا چاہیے نماز کے سجدے پر قیاس کرتے ہوئے، لیکن ہم گہرائی میں گئے تو پتا چلا یہ استحسان فاسد ہے، کیونکہ یہ قیاس مع الفارق ہے. بھائی صورت سمجھ میں آ گئی؟
ثم المستحسن والقياس الخفي تصح تعديته الى غيره، پھر وہ جو مستحسن ہے یعنی وہ حکام مجھے استحسانن جس کو ترجیح دی گئی وہ کیا ہوا مستحسن، پھر وہ جو مستحسن ہے بالقیاس الخفی، کس وجہ سے مستحسن ہے؟ قیاس خفی کی وجہ سے، تصح تعدیته الى غیره، صحیح ہے اس مستحسن کو متعدی کرنا غیر کی طرف، یعنی اس حکم مستحسن کو غیر کی طرف متعدی کرنا بھی صحیح ہے. توجہ ہے سبق کی طرف، استحسان کبھی قرآن کی وجہ سے ہوگا، کبھی حدیث کی وجہ سے، کبھی اجماع کی وجہ سے، کبھی ضرورت کی وجہ سے، اور کبھی قیاس خفی کی وجہ سے، بتلا یہ رہے ہیں. وہ استحسان اگر قیاس خفی کی وجہ سے ہے، کس کی وجہ سے؟ قیاس خفی کی وجہ سے ہے، تو اس حکم مستحسن کو جس کو ترجیح دی گئی ہے اس کو دوسری جگہ کی طرح متعدی بھی کر سکتے ہیں. کیا کر سکتے ہیں؟ دوسری جگہ کی طرح بھی متعدی کر سکتے ہیں. جیسے قیاس میں تھا بھائی حکم اصل سے کس کی طرف ہم متعدی کرتے تھے، اسی طرح قیاس خفی کے اندر بھی اصل سے حکم کس کی طرح متعدی کر سکتے ہیں؟ فرع کی طرف. کیوں متعدی کر سکتے ہیں؟ کیونکہ یہ بھی قیاس ہی ہے بھائی، وہ البتہ قیاس جلی ہے تو یہ قیاس خفی، تو یہ قیاس ہی کی ایک قسم ہے اور یہ زیادہ قوی قسم ہے، لہذا اس میں جب قیاس جلی کے اندر ہم کیا کر سکتے ہیں حکم متعدی کر سکتے ہیں، تو اس میں بطریقے اولا متعدی کر سکتے ہیں. کون سے استحسان کی بات ہو رہی ہے؟ جو قیاس خفی کی وجہ سے ہو. ایک وہ استحسان بھی تھا جو آیت کی وجہ سے ہے یا حدیث کی وجہ سے ہے یا اجماع کی وجہ سے ہے یا ضرورت، وہاں نہیں متعدی کر سکتے، وہاں نہیں کر سکتے. قیاس خفی کی وجہ سے جو استحسان ہے وہاں تعدیہ کر سکتے ہیں بھائی. کیوں؟ جو آیت کی وجہ سے ہو یا حدیث کی وجہ سے ہو یا اجماع یا ضرورت کی وجہ سے، وہاں حکم کو دوسری طرف متعدی کیوں نہیں کر سکتے؟ وجہ یہ کہ ان کو ہم نے استحسان کہا ہی کیوں تھا، کیونکہ ان کے مقابلے میں قیاس جلی تھا. کیا تھا؟ قیاس جلی وہاں دوسرے حکم کا تقاضا کر رہا تھا، اور آیت اور حدیث اور اجماع اور ضرورات دوسرے حکم کا تقاضا کر رہے تھے، تو وہ حکم تو ہے تھا ہی خلاف القیاس بھائی. وہ حکم کیا تھا؟ ان کو ہم نے استحسان کیوں کہا تھا؟ کیونکہ ان کے مقابلے میں کیا آیا تھا؟ قیاس جلی مثلا حرمت کا تقاضا کر رہا تھا، لیکن آیت یا حدیث یا اجماع یا ضرورت وہ کس چیز کا تقاضا کر رہے تھے؟ حلت کا تقاضا کر رہے تھے. تو ہم نے قیاس کو چھوڑ دیا اور ان کو ترجیح دے دی، اور اس کا نام ہم نے استحسان اسی لیے تو رکھا کہ اس کی وجہ سے ہم نے کس کو چھوڑا ہے؟ قیاس جلی اس کے مقابلے میں تھا، ہم نے اس کو چھوڑا ہے، اس لیے یہ استحسان ہے. تو یہ جو حکم تھے یہ تو مطابق قیاس ہوئے یا خلاف القیاس ہوئے؟ یہ تو سارے کیا ہوئے؟ قیاس تو اور حکم کا تقاضا کر رہا تھا جس کو ہم نے چھوڑ دیا، تو یہ سارے ہوئے خلاف القیاس. جب یہ خلاف القیاس ہے تو یہاں متعدی کیسے کریں گے بھائی؟ یہ کیا ہے؟ متعدی حکم کو کہاں کرتے ہیں؟ جو عقل میں بھی آئے بھائی، جو سمجھ میں بھی آئے، جو خود خلاف القیاس اور حکم ہے اس کو متعدی نہیں. ایک حکم عقل میں آتا ہے، مثلا شراب پر حرمت کا حکم کیوں لگایا گیا؟ نشے کی وجہ سے. عقل میں علت آتی ہے اس کی، تو ہم یہ علت اور جگہ ملے گی تو وہاں بھی حکم لگا دیں گے بھائی. لیکن ایک حکم کی علت عقل میں آتی نہیں ہے، اس کو کیسے متعدی کرو گے؟ عقل تو بتلا رہی تھی اس کو حرام ہونا چاہیے، لیکن باقی چیزوں نے بتلایا نہیں یہ کیا ہے؟ حلال. تو ہمیں نہیں سمجھ میں آ رہی کیوں حلال ہے، وجہ کیا ہے؟ عقل ہماری نہیں رہنمائی کر رہی اس طرف، تو وہ حکم ہے ہی خلاف القیاس، تو اس کو متعدی بھی نہیں. بات سمجھ میں آ گئی بھائی؟ کہتے ہیں ثم المستحسن بالقیاس الخفی تصح تعدیته الى غیره، پھر وہ حکم جو مستحسن ہے قیاس خفی کی وجہ سے صحیح ہے اس کو متعدی کرنا اپنے علاوہ کی طرف بھی، لانه احد القیاسین، اسے کیونکہ وہ بھی دو قیاسوں میں سے قسم ہے، غایته انه خفی یقابل الجلی،
زیادہ سے زیادہ یہ کہ وہ خفی ہے, اور کس کے مقابلے میں ہے؟ جلی کے مقابلے میں ہے. بخلاف الاقسام الاخر, بخلاف دوسری اقسام کے, یعنی استحسان کی دوسری اقسام کے, یعنی ما یکون بالاثر او الاجماع او الضرورتی, یعنی وہ استحسان جو کس کی وجہ سے ہو, اثر یعنی قرآن اور حدیث کی وجہ سے, اب الاجماع یا اجماع کی وجہ سے یا ضرورت کی بنا پر, وہاں تادیہ نہیں ہوگا. لأنها معدولۃ عن القیاس, اس لیے کیونکہ وہ قیاس کے طریقے سے, لأنها معدولۃ عن القیاس ای عن طریق القیاس, کیونکہ وہ قیاس کے طریقے سے پھیرے گئے ہیں, وہ خلاف القیاس ہیں بھائی, من کل وجہ, ہر اعتبار سے. اور قیاس کی شرائط میں سے آپ نے ایک شرط پڑھی تھی کہ وہ حکم جس کو آپ متعدی کرنے لگے ہیں وہ خلاف القیاس نہیں ہونا چاہیے, وہ خلاف القیاس نہیں. تو یہ تو سارے خود خلاف القیاس ہیں, لہذا ان کو متعدی بھی نہیں کر سکتے. الا ترى, کیا آپ دیکھتے نہیں, ان الاختلاف فی الثمن, کہ ثمن کے اندر اختلاف کرنا, قبل قبض المبیع, مبیع پر قبضہ کرنے سے پہلے, لا یوجب یمین البائع, یہ بائع کی قسم کو واجب نہیں کرتا, بائع کی قسم کو ثابت نہیں کرتا. قیاسا, کس طریقے پر؟ قیاس کے اعتبار سے. ویوجبہ استحسانا, اور استحسان کے طور پر ثابت کرتا ہے. یاد رکھیے تفصیل مسئلہ بھائی, تفصیل مسئلہ یہ, یہ بات پہلے بھی بیان ہو چکی کہ جب بائع اور مشتری کے درمیان اختلاف آ جائے ثمن میں یا مبیعے میں یا دونوں کے اندر, تو پھر دونوں کو قسم دی جائے گی, اور پھر قاضی جب دونوں قسم اٹھا لیں گے تو قاضی بے کو فسخ کر دے گا بھائی. قاضی کیا کرے گا؟ بے کو. یہاں صرف ایک اختلاف کی صورت ذکر کر رہے ہیں, اگرچہ تینوں کا یہی حکم ہے کہ سمن کے اندر اختلاف آیا, بائیں اور مشتری نے عقد کر لیا لیکن اب اختلاف ہے. بائیں کہتا ہے میں نے یہ گھڑی آپ کو 500 میں بیچی ہے, مشتری کہتا ہے نہیں یہ گھڑی آپ نے مجھے 400 میں بیچی ہے بھائی. تو کس میں اختلاف آیا؟ سمن میں اختلاف آیا بھائی. اب اس میں دو صورتیں ہیں, یہ اختلاف مبیعے پر قبضہ سے پہلے آیا ہوگا یا قبضے کے بعد آیا ہوگا. اگر مبیعے پر قبضے سے پہلے یہ اختلاف آیا ہے تو پھر قیاسن دونوں پر قسم آتی ہے بھائی, قیاسن دونوں پر قسم آتی ہے. لیکن تو لہذا جب یہ قیاسن, یہ حکم قیاس کے اعتبار سے صحیح ہے, تو اس حکم کو متعدی بھی کیا جا سکتا ہے دوسری طرف, کیونکہ قیاس بھی یہی بتلا رہا ہے, حکم بھی یہی ہے, لہذا اس حکم کو متعدی کیا جا سکتا ہے. لیکن اگر یہ اختلاف آیا مبیعے پر قبضے کے بعد, یعنی مشتری گھڑی پر قبضہ کر چکا ہے اس کے بعد دونوں میں اختلاف آیا ثمن میں, تو پھر اس صورت کے اندر یاد رکھیے یہ حکم خلاف القیاس ہے, دونوں کا قسم اٹھانا کیا ہے؟ خلاف القیاس ہے. لہذا اس صورت میں پھر اس حکم کو دوسری طرح متعدی نہیں کر سکتے, دوسری طرح متعدی نہیں کر سکتے. دیکھو پہلی صورت بنائیں, کون سی صورت؟ قبل القبض, کس میں اختلاف آ گیا؟ ثمن میں. مشتری کہتا ہے میں نے یہ گھڑی آپ سے 400 میں خریدی, اسے میرے حوالے کرو. بائے کہتا ہے نہیں یہ گھڑی میں نے آپ کو 500 میں بیچی ہے, 500 پہلے میرے حوالے کرو. تو اب دیکھیے بھائی قیاس کا ظاہر کیا بتلاتا ہے, قیاس کا ظاہر بتلاتا ہے کہ قسم صرف مشتری پر آنی چاہیے. قسم صرف کس پر آنی چاہیے؟ مشتری پر آنی چاہیے, کیونکہ یہاں پر مشتری منکر ہے, بائے منکر نہیں ہے. کس چیز کا منکر ہے مشتری؟ وہ زیادہ پیسوں کا. بائے کیا کہہ رہا ہے؟ 500 ہے. مشتری کیا کہہ رہا ہے؟ 400 ہیں. تو بائے جو 500 کہہ رہا ہے ان میں سے 400 تو مشتری بھی مان رہا ہے, یہ اوپر والا 100 جو ہے یہ مشتری اس کا انکار کر رہا ہے اور بائے اس کا دعویٰ کر رہا ہے, اور قسم کس پر آیا کرتی ہے؟ انکار کرنے والے پر. لہذا کس پر قسم آنی چاہیے؟ مشتری پر آنی چاہیے, بائے پر نہیں, کیونکہ بائے کسی چیز کا انکار نہیں کر رہا.
تو قیاس جلی بتلا رہا ہے کہ قسم صرف کس پر آنی چاہیے؟ مشتری پر، بائے پر نہیں آنی چاہیے. لیکن جب ہم ذرا گہرائی میں گئے تو پتا چلا قسم دونوں پر آنی چاہیے کیونکہ دونوں من وجہ منکر ہیں. مشتری کی وجہ تو بیان ہوگی کیونکہ وہ زیادت کا کیا کر رہا ہے، زائد کا انکار کر رہا ہے. کہتے ہیں بائے پر بھی قسم آنی چاہیے اس لیے کیونکہ مشتری ہے مدعی اور بائے ہے منکر. بھائی کس چیز کا مدعی ہے مشتری؟ کہتے ہیں مشتری دعویٰ کر رہا ہے کہ کم پیسوں میں یہ مبیا میرے حوالے کر دو. بھائی کہہ رہے ہیں نہیں، کم پیسوں میں تمہارے حوالے نہیں کروں گا. دیکھو بھائی بھی منکر ہے، بھائی بھی کیا ہے؟ منکر ہے. اور منکر پر کیا آیا کرتی ہے؟ قسم آیا کرتی ہے. لہذا بھائی پر بھی کیا آئے گی؟ قسم. اور مشتری پر بھی کیا آئے گی؟ قسم. تو یہ حکم جو ہم نے دونوں پر قسم، دونوں کو قسم کھلائی جائے اور دونوں قسم اٹھا لیں گے تو قاضی کیا کر دے گا؟ بے کو قسم. تو یہ جو دونوں پر قسم کا حکم لگایا یہ خلاف القیاس ہے یا مطابق قیاس ہے؟ یہ مطابق قیاس ہے بھائی، ابھی بتلایا ہے یعنی دونوں من وجہ کیا ہیں؟ منکر. جب یہ مطابق قیاس ہے تو اس حکم کو کیا کر سکتے ہیں؟ متعدی بھی کر سکتے ہیں. لہذا اگر دونوں عقد کرنے والوں کا انتقال ہوا تو یہی قسم جو تھی دونوں کی یہ منتقل ہو جائے گی ان کے وارثوں کی طرف، ان کے دونوں ان کے وارثوں کے، مشتری کے وارث مشتری کی طرف سے قسم اٹھائیں گے اور بائے کے وارث بائے کی طرف سے قسم اٹھائیں گے، اور پھر اس حکم اس بائے کو منسوخ کر دیا جائے گا. اسی طرح یہ حکم متعدی ہو جائے گا اجارے کی طرف بھی. ایک آدمی نے دوسرے سے مثلا گاڑی کرائے پر لی، بھائی ابھی صرف عقد کیا ہے گاڑی لی نہیں، وہاں بھی صورت کون سی تھی؟ بے میں، قبل القبض والی نا. اجارے میں بھی کون سی صورت ہے؟ قبل القبض یعنی وہ نفع حاصل کرنے سے پہلے. تو یہاں پر بھی اگر دونوں میں اختلاف آ گیا، کرائے پر دینے والا کہتا ہے کہ گاڑی میں نے آپ کو ایک گھنٹے کے 2000 روپے طے ہوئے تھے اتنے کرائے پر دی ہے، اور وہ کیا کہتا ہے کہ ایک گھنٹے کے 1500 طے ہوئے ہیں بھائی، اور ابھی گاڑی اس نے لی نہیں بھائی، اس نے نفع اٹھایا نہیں ہے بھائی. تو یہاں پر بھی قبل استفاء المعقود علیہ، معقود علیہ وصول کرنے سے پہلے اختلاف آ گیا تو یہاں پر بھی دونوں کو قسم دی جائے گی اور عقد کو فسخ کر دیا جائے گا. صورت سمجھ میں آ گئی بھائی؟ بھائی یہی بیان کر رہے ہیں، دیکھیے بھائی الا ترى ان الاختلاف في الثمن قبل قبض المبيع لا يوجب يمين البائع قياسا ويوجب استحسانا. کیا آپ دیکھتے نہیں کہ جو اختلاف ہے ثمن میں قبل قبض المبيع، مبيع پر قبضے سے پہلے، لا يوجب يمين البائع، یہ ثابت نہیں کرتا ہے بائع کی قسم کو ثابت نہیں کرتا. قیاسا قیاس کے باعتبار قیاس کے، ویوجب استحسانا اور اس بائع کی قسم کو ثابت کرتا ہے کس طریقے پر؟ استحسان کے طریقے پر. فإنه إذا اختلف في الثمن، اس وجہ سے کہ جب دونوں نے اختلاف کیا ثمن کے اندر، بدون قبض المبيع، مبيع پر قبضہ کیے بغیر ہی، بأن قال البائع بيعتها بألفين، بائع صورت کہ بائے نے کہا میں نے اس کو بیچا ہے 2000 کے بدلے، وقال المشتری اشتریتها بألف، اور مشتری نے کہا کہ میں نے اس کو خریدا ہے 1000 کے بدلے. فالقیاس الا يحلف البائع، فالقیاس یہ تقاضا کرتا ہے کہ بائے جو ہے وہ قسم نہ اٹھائے، لان المشتری لا يدعي عليه شيء، اس لیے کیونکہ مدعی اس پر کسی چیز کا دعویٰ نہیں کر رہا، حتى يكون هو منكرا، یہاں تک کہ بائے کیا بنے؟ منکر بنے. پھر اس پر کیا آئے؟ قسم. قسم تو منکر پر ہی آتی ہے، تو یہاں مشتری کسی چیز کا مدعی نہیں ہے. فَيَنْبَغِي أَنْ يُسْلِمَ الْمَبِيعَ إِلَى الْمُشْتَرِي، بس مناسب بائے کے لیے یہی ہے کہ وہ مبیع کس کے سپرد کر دے؟ مشتری کے سپرد کر دے. وَيُحْلِفَهُ، اور اس سے قسم اٹھوا لے، على انکار الزیادتی، اس زیادت کے انکار پر. یہ تو قیاس جلی بتلا رہا تھا، اور گہرائی میں گئے قیاس خفی نے کیا بتلایا؟ کہ دونوں پر قسم ہے بھائی. ولکن الاستحسان، لیکن استحسان جو ہے کہ ان یتحالفا، کہ دونوں کیا کریں؟
قسم اٹھائیں. لأن المشتری يدعي عليه وجوب تسليم المبيع عند نقد الأقل، اسے کیونکہ مشتری اس پر دعویٰ کر رہا ہے مبیع کے سپرد کرنے کے وجوب کا. مشتری اس پر کیا دعویٰ کر رہا ہے کہ مبیع سپرد کرنا واجب ہے عند نقد الأقل، اقل پیسوں کی ادائیگی پر ہی. بھائی تو 2000 کہہ رہا تھا، یہ کتنے کہہ رہا ہے 1000، تو یہ اقل کی ادائیگی پر ہی کیا کہہ رہا ہے، مبیع کا سپرد کرنا واجب ہونا چاہیے. والبائع ينكر، اور بائع اس کا انکار کر رہا ہے تو بائع بھی منکر ہوا. والبائع يدعي عليه زیادت الثمن، اور بائع اس مشتری پر زیادت ثمن کا دعویٰ کر رہا ہے. والمشتری ينكر، اور مشتری اس کا انکار کر رہا ہے. فيكونان مدعيين من وجه ومنكرين من وجه، تو دونوں مدعی ہوئے من وجہ اور منکر بھی ہوئے من وجہ، دونوں مدعی بھی ہیں اور دونوں منکر بھی ہیں. فيجب الحلف عليهما، پس قسم واجب ہو گئی ان دونوں پر. فإذا تحالفا فسخ القاضي البيع، تو جب دونوں قسم اٹھا لیں گے تو قاضی بیع کو فسخ کر دے گا. وهذا حكم، بھائی یہ هذا الحكم ہونا چاہیے، هذا الحكم بھائی، وَهَذَا حُکْمٌ بھئی، تو یہ سب کی کتابوں میں حکمن ہے، اس کو الحکم کر دیں بھئی، الحکم، اس کو الحکم کر دیں. اور یاد رکھیے یہ الحکم متن کا حصہ نہیں ہے، صرف یہ ہاذا یہ متن کا حصہ ہے، یہ متن ہے، جبکہ الحکم یہ شرع کا حصہ ہے بھئی، شرع کا حصہ ہے. شارح مشارن الہ بیان کر رہے ہیں، ہاذا سے کیا مراد ہے، کس کی طرف اشارہ ہے، حکم کی طرف، تو یہ الحکم مشارن الہ بتلایا انہوں نے بھائی. سمجھ میں آیا بھائی؟ اور ترکیب کے اعتبار سے یہ صفت ہے بھائی ہاذا کی. اور آگے اس کی تفصیل بھی بیان کر دی، کون سا حکم، ایتحالفہما جمیعا من حیث القیاس الخفی، یعنی ان دونوں کا قسم اٹھانا قیاس خفی کے اعتبار سے. آگے کیا ہے، حکم معقول یتعدى الى الوارثین، یہ جو حکم آیا یہ متن کا حصہ ہے، صرف حکم لفظ جو ہے حکم، اور یہ معقول یہ بھی شرع کا حصہ ہے. آگے ہے یتعدى الى الوارثین، یہ یتعدى الى الوارثین یہ سارا متن ہے بھائی، متن کی اصلاح کر لی بھائی، متن کیا بن گیا، ھذا حکم یتعدى الى الوارثین. تو ھذا الحکم یہ جو حکم ہے، یعنی ان دونوں کا بائع اور مشتری دونوں کا قسم اٹھانا قیاس خفی کے اعتبار سے، حکم معقول یہ ایک معقول حکم ہے، یعنی عقل میں آنے والا حکم ہے. یتعدى الى الوارثین جو متعدی ہوتا ہے وارثوں کی طرف بھی. معنی سمجھ میں آ گیا اچھی طرح بھائی؟ جی، تو یہ حکم جو ہے، یعنی دونوں کا قسم اٹھانا کس حیثیت سے، قیاس خفی کی حیثیت سے، حکم معقول یہ ایک حکم معقول ہے، عقل میں آنے والا ہے. یتعدى الى الوارثین یہ متعدی ہوگا کس کی طرف، ان کے وارثوں کی طرف بھی. ان مات البائع والمشتری جمیعا، بائیں صورت کے مر جائیں بائع اور مشتری دونوں، واختلف وارثاہما فی الثمن، اور اختلاف کیا ان دونوں کے وارثوں نے کس میں، ثمن میں، قبل قبض المبیع، مبیع پر قبضے سے پہلے، علی الوجہ الذی قلنا، اسی طریقے پر جو ہم نے بیان کیا. تو یتحالفانی دونوں کیا کریں گے، قسم اٹھائیں گے. ویفسخ القاضی البیع، اور قاضی بیع کو فسخ کر دے گا، کما کان ھذا فی المورثین، جیسے کہ یہ کس کے اندر تھا، مورث جو جن کا انتقال ہوا بھائی، وہ مورث اور یہ وارث، جیسے کہ مورثوں میں دونوں پر قسم آنے کے بعد قاضی کیا کرتا تھا، بے فسخ، اسی طرح وارثوں میں بھی ہوگا، اور اسی طرح یہ حکم متعدی ہوگا. ول ابھی اجارہ ہے، او نہیں ہونا چاہیے، واو ہے بھائی، ول اجارتی، اور اسی طرح یہ حکم متعدی ہوگا اجارہ کی طرح بھی. ایتعدى حکم البیع الى الاجارتی، یعنی یہ بیع کا حکم متعدی ہوگا کس کی طرف، اجارے کی طرف بھی. بان اختلف الموجر والمستاجر، بئی صورت کہ اختلاف کیا موجر کرایہ پر دینے والا، مستاجر کرایہ پر لینے والا،
تو کہ مجر اور مستاجر نے اختلاف کیا فی مقدار الاجرتی، کس چیز کے اندر؟ اجرت کی مقدار میں. قبل قبض المستاجر الداری، مستاجر دار پر قبضے سے پہلے. مستاجر کون تھا؟ کرائے پر لینے والا. مستاجر وہ چیز جس کو کرائے پر لیا گیا ہے، الدار بھائی. قبل قبض المستاجر الداری، مستاجر دار پر قبضے سے پہلے. تو یہ تحالف کل واحد منہما، دونوں میں سے ہر ایک قسم اٹھائے گا. وتفسخ الاجارۃ، اور اجارے کو فسخ کر دیا جائے گا. لدفع الضرر، ضرر کو دور کرنے کے لیے. وعقد الاجارۃ یحتمل الفسخ، اور عقد اجارہ وہ فسخ کا بھی احتمال. عقد اجارہ فسخ کیا جا سکتا ہے یا نہیں بھائی؟ عقد اجارہ فسخ کیا جا سکتا ہے. صورت سمجھ میں آ گئی بھائی؟ بعض عقد چیزیں ایسی ہیں جو فسخ کو قبول نہیں کرتی، مثلا نکاح ہے وہ فسخ کو قبول نہیں، جبکہ بیع اور اجارہ کیا ہے؟ فسخ کو قبول کر لیتے ہیں، اس لیے بھائی اس کو پھر فسخ کر دیا جائے گا. فاما بعد القبض، اب دوسری صورت ذکر کر رہے ہیں، کہتے ہیں باقی قبضے کے بعد. فلم یجد یمین البائعی، ثابت نہیں ہوگی بائع کی قسم بھائی، بائع کی قسم ثابت نہیں ہوگی. الا بالاثر، اور ثابت نہیں ہوئی بائع کی قسم الا بالاثر، مگر کس کی وجہ سے؟ اثر یعنی حدیث کی وجہ سے. فلم تصح تعدیتہ، لہذا اس کو متعدی کرنا بھی صحیح نہیں. یعنی اذا اختلف البائع والمشتری فی مقدار الثمن بعد قبض المشتری المبیع، یعنی جب اختلاف کیا بائع نے اور مشتری نے فی مقدار الثمن، کس چیز میں؟ ثمن کی مقدار میں. بعد قبض المشتری المبیع، بعد اس کے کہ جب مشتری نے قبضہ کر لیا کس پر؟ مبیع پر. فحین اذن کان القیاس، تو اس وقت قیاس جو ہے من کل الوجوہ، ہر اعتبار سے وہ یہ ہے کہ ان یحلف المشتری فقط، کہ صرف کون قسم اٹھائے؟ مشتری. لانہ ینکر زیادہ الثمن، اس لیے کیونکہ وہ انکار کر رہا ہے اس ثمن کے زیادتی کا. الذی یدعیہ البائع، جس کا دعویٰ کون کر رہا ہے؟ بائع کر رہا ہے. ولا یدعی علی البائع شیئا، لیکن یہاں مشتری بائع پر کسی چیز کا مدعی نہیں ہے بھائی. قسم تو تبھی آتی تھی نا جب دونوں کیا ہوں؟ من وجہ منکر ہوں. دونوں مدعی بھی ہیں تو دونوں من وجہ منکر بھی ہیں. یہاں مشتری تو منکر ہے، بائے منکر نہیں. مشتری کس چیز کا منکر ہے؟ وہ زائد پیسوں کا منکر ہے. اور پیچھے بائے کس چیز کا منکر تھا؟ مشتری کہہ رہا تھا کہ یہ مبیعہ اقل قیمت میں میرے حوالے کرو، وہ کہہ رہا تھا نہیں وہ منکر. اور اب تو یہ حوالے کر چکا ہے، تو لہذا اب یہاں مشتری کسی بھی چیز کا دعوے دار نہیں، اور بائے منکر نہیں. صرف منکر کون ہے؟ مشتقیات. یہ تقاضا کرتا ہے صرف مشتری پر قسم آنی چاہیے، لیکن حدیث میں آیا ہے کہ جب بائے اور مشتری میں اختلاف آ جائے تو دونوں قسم اٹھائیں گے اور بے کو فسخ کر دیں گے. دونوں قسم اٹھائیں گے اور بے کو فسخ کر دیں گے. کب؟ جب بائے اور مشتری میں کیا آ جائے؟ اختلاف. وہاں قبل القبض بعد القبض کی کوئی قید نہیں. معلوم ہے ہر حال میں کیا کرنا پڑے گا؟ بے کو قسم اٹھائیں گے اور بے کو فسخ. اور تو یہاں دو صورتیں بنتی تھیں، ہم نے تفصیل ذکر کر دی. ایک قبل القبض والی صورت، اختلاف قبل القبض آیا. ایک صورت ہے اختلاف بعد القبض. تو حدیث کے ذریعے دونوں صورتوں میں قسم آ رہی ہے، لیکن ان دو صورتوں میں سے ایک عقل میں آنے والی ہے. دونوں منکر ہیں تو دونوں پر کیا آنی چاہیے؟ قسم. اور بعد القبض والی صورت میں قیاس تقاضا کر رہا ہے کہ صرف ایک پر قسم آنی چاہیے، دوسرے پر نہیں. لیکن حدیث میں چونکہ مطلق آیا تو قسم آئے گی تو دونوں پر. لیکن یہ جو دوسرے بائے پر قسم آئی، یہ مطابق قیاس ہے یا خلاف القیاس آئی؟ یہ خلاف القیاس آئی. جب یہ خلاف القیاس ہے تو یہ متعدی بھی نہیں ہوگی بھائی، کیونکہ قیاس کی شرائط میں سے کیا تھا؟ وہ حکم خلاف القیاس نہیں ہونا چاہیے بھائی. لہذا یہ قسم دونوں کی، یہ اب وارثوں کی طرح متعدی نہیں ہوگی، اجارے کی طرح متعدی نہیں ہوگی. پہلی قسم تو کیا تھی؟ وارثوں کی طرح بھی متعدی ہوئی اور اجارے کی طرح بھی. یہ والی قسم
بائے اور مشتری میں تو قسم ثابت ہو جائے گی حدیث کی وجہ سے، لیکن وارثوں کا ذکر تو نہیں حدیث میں، اجارے کا تو نہیں ذکر، وہ تو ہم نے قیاس کے لیے ثابت کیا تھا، اور یہ خود خلاف القیاس ہے تو ان کی طرح متعدی بھی نہیں ہوگی. صورت سمجھ میں آ گئی بھائی؟ تو کہتے ہیں وَلَا يَدَّعِي عَلَى الْبَائِعِ شَيْئًا، جبکہ مشتری بائے پر کسی چیز کا مدعی نہیں ہے، لِأَنَّ الْمَبِيعَ سَالِمٌ فِي يَدِهِ، اس لیے کیونکہ مبیع تو سالم ہے اس کے قبضے میں، ولیکن الاثر، لیکن حدیث جو ہے وہ قوله علیہ الصلوۃ والسلام، وہ حضور علیہ السلام کا یہ قول ہے، اذا اختلف المتبایعان والسلعۃ قائمۃ، جس وقت اختلاف کر لیں دو عقد کرنے والے، والسلعۃ قائمۃ، اس حال میں کہ مبیعہ ابھی موجود ہو، ہلاک نہ ہوا ہو، بعینہا، والسلعۃ قائمۃ بعینہا، اور سلع بعینہا اسی طرح قائم ہو، تحالفا وترادا، تو دونوں قسم اٹھائیں گے، وترادا، اور بے کو فسخ کر دیں گے. ترادا کا معنی میں نے پہلے بھی بیان کیا تھا کہ دونوں کیا کریں گے، بے کو فسخ کریں گے. تو یہ حدیث جو ہے یقتضی وجوب التحالف علی کل حال، یہ تقاضا کرتی ہے تحالف کے واجب ہونے کا ہر حال میں، چاہے قبل القبض ہو چاہے بعد القبض، دونوں حالتوں میں قسم کے واجب ہونے کا تقاضا کرتی ہے. لأنه مطلق عن قبض المبيع، اس لیے کیونکہ یہ حدیث جو ہے مطلق ہے، کس سے؟ عن قبض المبيع وعدمه، اس میں قبض مبيع یا عدم قبض مبيع کا ذکر نہیں ہے، کہ اس میں تو صرف اتنا ہے دونوں قسم اٹھائیں، چاہے قبل القبض ہو چاہے بعد القبض، دونوں صورتیں اس میں داخل ہیں. تو یہ حدیث مطلق ہے قبض مبیع اور عدم قبض مبیع سے. فلما کان ھذا غیر معقول المعنی، پس یہ جو تحالف ہے بعد قبض المبیع، ھذا کے اشارہ کس کی طرف؟ تحالف بعد قبض المبیع پر، قبضے کے بعد جو دونوں کو قسم اٹھانا پڑ رہی ہے، چونکہ یہ غیر معقول المعنی، یہ کیا ہے؟ یہ غیر معقول ہے، یہ معنی بھائی معنی بمانے علت اور سبب کے ہے. میں پہلے بیان کر چکا ہوں کہ معنی کا لفظ جو ہے علت اور سبب کے معنی میں کثیر الاستعمال ہے ہماری کتابوں میں بھائی. تو یہاں معنی کس کا مطلب ہوا؟ معنی کا علت بھائی. فلما کان ھذا غیر معقول المعنی، جب یہ جو مبیع پر قبضے کے بعد جو تحالف ہے یہ غیر معقول المعنی ہے، یعنی اس کی علت عقل میں آنے والی نہیں ہے. مشتری پر تو ٹھیک ہے قسم آنی چاہیے، یہ بائے پر کیوں قسم آ رہی ہے؟ اس کی علت اور وجہ سمجھ میں نہیں آتی. تو فلا يتعدى الى الوارثين، تو لہذا جب یہ غیر معقول المعنی ہوا تو یہ وارثوں کی طرف بھی متعدی نہیں ہوگا. اذا اختلف بعد موت المورثين، جب وارث دونوں اختلاف کریں، کس میں؟ کس کے بعد؟ دونوں مورثوں کے کو موت کے بعد. الا عند محمد رحمہ اللہ، مگر صرف امام محمد رحمہ اللہ، وہ فرماتے ہیں وارثوں کی طرف بھی یہ حکم متعدی ہوگا، جبکہ شیخین رحمہ اللہ فرماتے ہیں یہ وارثوں کی طرف متعدی نہیں ہوگا. ولا الى الموجری، اور اسی طرح یہ حکم الى الموجری والمستاجری، موجر اور مستاجر کی طرف بھی متعدی نہیں ہوگا. اذا اختلفا، جب وہ دونوں اختلاف کر لیں، بعد استفاء المعقود علیہ، بعد اس کے جبکہ وہ معقود علیہ کو وصول کر چکا ہو، یعنی وہ اس چیز کا نفع اٹھا چکا ہو، قبل القبض مبیعے میں تھا، تو اجارے میں بھی قبل استفاء المعقود علیہ کو ہم نے اس پر قیاس کیا. یہ صورت کون سی ہے؟ بعد القبض مبیعی میں. تو اجارے میں بھی کون سی صورت لاؤ گے؟ بعد استفاء المعقود علیہ. تو اس کو اس پر قیاس نہیں کر سکتے بھائی. علامہ عرف فی الفقہ مفصلا، جیسا کہ فقہ میں جانا گیا ہے تفصیلی طور پر. چلیے بس بھائی، ھذا هو المرام، اللہ اعلم بحقیقت الکلام.